قلب کا یہ جدید ترین ہاسپٹل ہے، 300 بستروں پہ مشتمل، یہ بہترین ہارٹ فیسلٹی ہے کارڈیک پیشنٹس کے لیے۔ امراض قلب کے اسپتال کو جدید مشینری سے لیس کیا گیا اور مریضوں کو علاج کی بالکل مفت سہولت فراہم کی گئی۔ میں ویسے ایک دن باہر نکلا اور ہزاروں لوگ ادھر باہر پھر رہے ہوتے ہیں جن کی فیملیز کا علاج ہو رہا ہوتا ہے، تو ایک فیملی گزر رہی تھی تو میں نے آنکھوں میں آنسو دیکھے ان کے، اور صرف اس کا یہ آپس میں کہتے ہوئے جا رہے تھے کہ جان بچ گئی میرے باپ کی، یہ بہت بڑی بات ہے۔ بیکاز ہارٹ ایک ایسی چیز ہے کہ اگر ٹائمنگ ذرا ادھر ادھر ہوئی تو آپ مر جاتے ہیں۔ ہم بخشا پور کشمور ضلع سے آیا ہوں، وہ دل کا تکلیف تھا، دل میں سوراخ تھا، ہم غریب تھے، پیسے نہیں تھے، اس کو عرض کیا کہ ہم لوگوں کے پاس وصیت نہیں ہے، زکات میں ہمارا آپریشن ہو گیا ہے، انشاءاللہ ہمارا بچہ بھی ٹھیک ہے۔ چھوٹا شہر سے سٹی سے آیا ہوں، میرے دماغ کا بائی پاس آپریشن ہوئے، میں غریب بندہ ہوں، صبح چائے لگاتا ہوں، چار بچے ہیں، ایک گھر والی یہ ادارہ ہے، تو میرے جیسا بھی بندہ بچ گئے، مجھے امید نہیں تھی۔ میں اکیلے کمانے والا ہوں، چار میرے بچے ہیں، تو انہوں نے بہت اچھا کیا، فوراً میرا آپریشن کیا اور میری جان بچ گئی۔